बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान में अमारत इस्लामी यानी तालिबान ने वो 3 रोज़ा जिसको हम लोग जरगा कह सकते हैं या जो गैदरिंग थी, जिसमें तकरीबन 3,500 या 3,000 से ऊपर के करीब जो है उलमाए किराम और क़बाइली मशरान को दावत की गई और 3 रोज़ वो जलसा रहा। उसी हवाले से आज के वीडियो में मैं कहना चाह रहा हूँ कि जो तवक्कुआत थे या जो एक्सपेक्ट किया जा रहा था, मेरे ख़्याल में इस जरगे से या इस लुया जरगे से वो पूरे नहीं हुए, बल्कि उल्टा इस जरगे को जिस तरह कंडक्ट किया गया उससे उल्टा तालिबान पे जो है तनकीद भी हो रही है और साथ साथ उनकी जो पॉलिसीज़ है या उनमें जो एक्सपेक्ट कर रहे थे लोग कि ये जो तालिबान है ये जो 90s के एरा के जो तालिबान थे 96 से ऑनवर्ड जब हुकूमत आई थी उसमें कोई फ़र्क नहीं है। ये जलसा जो था या ये जरगा जो था 3 रोज़ रहा। पहली बात तो ये है कि पहली दफ़ा इसमें तालिबान के जो अमीरुल मोमिनीन या अमीर है मुल्ला हैबतुल्लाह साहब वो आए और उसने ख़िताब भी किया। जुम्मे के रोज़ जो था उस सेशन में उसने ख़िताब भी किया, बाकी उमरा ने भी ख़िताबात किए, उसमें वज़रा ने भी ख़िताब किया। मैं यहाँ पे कुछ ये कहना चाह रहा हूँ कि जो मुल्ला हैबतुल्लाह का जो ख़िताब था उसके लिए काफ़ी लोग जो थे वो इंतज़ार में थे, क्योंकि उसे लग रहा था कि ये अमारत इस्लामी के आइंदा जो पॉलिसीज़ है, दुनिया के साथ किस तरह हमने इंटरेक्ट करना है, दुनिया के जो तहफ़्फ़ुज़ात है अफ़गानिस्तान के हवाले से उसको कैसे एड्रेस करना है। ये जो दोहा में जो कमिटमेंट हुआ था कि एक ऑल इंक्लूसिव गवर्नमेंट जो बनाई जाएगी, उसके हवाले से लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात थे कि अभी ये क्या कहेगा। इसी तरह ख़वातीन के हवाले से ख़ास कर जो ख़वातीन की जो तालीम है, क्योंकि छठी ग्रेड से ऊपर जो है अफ़गानिस्तान में ख़वातीन की तालीम पे पाबंदी है, उसी हवाले से उनकी क्या जो लाहे अमल किया होगा। लेकिन जब अमीर साहब ने मुल्ला हैबतुल्लाह साहब ने जो ख़िताब किया उसमें पहले जो था ज़्यादातर फोकस ये किया गया कि अमारत इस्लामी की इताअत की जाए और अमीर की इताअत की जाए और उस पर तनकीद पब्लिकली ना की जाए। जिनको कोई गिला है वो आके हमें बताए, पब्लिक आके मीडिया में आके उस पर तनकीद जो है वो ना करें। और दूसरी बात ये कि ये अमारत जो है या अमारत इस्लामी जो है ये ज़ोर से या ज़बरदस्ती से या किसी फ़ॉरेन फोर्स से नहीं आई है, बल्कि ये अफ़गानों का जो था अफ़गान अवाम का उनकी मुदाआत थी, वो चाह रहे थे और उनकी कोशिशों से जो है ये इमारत कायम हुई है। इसलिए सब पे फ़र्ज़ है कि इस इमारत की इताअत करें। साथ ये भी कहा गया कि ये अमारत इस्लामी की जो हुकूमत है वो न सिर्फ अफ़गान अवाम बल्कि इस खित्ते बल्कि पूरी इस्लामी दुनिया के लिए जो है ये मुफीद साबित होगी। साथ साथ दुनिया पे तनकीद की कि दुनिया हमसे जो डिमांड कर रही है उनका कोई हक़ नहीं है कि वो हमसे कह दे कि हमने ख़वातीन के साथ किस तरह ट्रीट करना है, हमने मुखालिफिन के साथ किस तरह ट्रीट करना है। कहते हैं हमारी मर्ज़ी, जिस तरह हम हुकूमत चला रहे हैं उसी तरह ही चलाएँगे। और आवाम को भी कहा, जो जरगे के पार्टिसिपेंट्स थे, कि आप चाहते कि मैं दुनिया की मानूँ या अपनी करूँ, तो वहाँ से समझा कि हाँ मैं अपना ही करूँगा, जो मेरा तरीक़े कार है उसके मुताबिक हम चलेंगे। दूसरी जो अहम बात थी वो ये थी कि इस जरगे में अफ़गानिस्तान की जो हाफ पॉपुलेशन है ख़वातीन, उनको बाहर रखा गया था। इनमें से एक ख़ातून ने भी शिरकत नहीं की और ना उनको दावत दी गई। हालांकि अफ़गानिस्तान में ख़वातीन जजेस भी रहे हैं, ख़वातीन वज़ीर भी रहे हैं, ख़वातीन जो है बड़े बड़े ओहदों पे रहे हैं, यूनिवर्सिटीज़ के टीचर्स भी हैं, मतलब पूरी दुनिया में उनका एक किरदार है। और साबका अदवार में ख़वातीन पुलिस में भी रही हैं, ख़वातीन फ़ौज में भी रही है, लेकिन इसमें उनको बिल्कुल बाहर रखा। और इससे वो जो दुनिया को जो मैसेज दिया गया वो ये है कि अभी भी तालिबान का जो अप्रोच है वो एक कबायली मेडिवल मैसेजनिस्ट जो है, मतलब कि सिर्फ मेल डोमिनेटेड, बस कि मर्द है तो सारा कुछ है और ख़ातून को कोई ज़रूरत नहीं है कि वो आके किसी चीज़ में वो हिस्सा ले लें। बल्कि यहाँ तक कि पब्लिकली कहा भी गया कि ख़वातीन की नुमाइंदगी उनके जो है वालिदैन कर रहे हैं, मतलब कि उनके वालिद कर रहे हैं जो ख़ातून हैं, और उनके भाई जो है वो इस जरगे में खिताब वो जो है उनकी नुमाइंदगी करेंगे। तो इससे वो जो मैसेज था वो ज़रा
نیگیٹو یہی گیا ہے کہ طالبان کا جو رویہ ہے وہ وہی ہے جو کہ پہلے تھا، ان میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے، نہ دوحہ میں جو کمٹمنٹ کی تھی اس کمٹمنٹ کے حوالے سے کہ ہم خواتین کے ساتھ ہم جو ہے اپوزیشن کے ساتھ یا آل انکلوسیو گورنمنٹ کے حوالے سے ان کے جو تحفظات تھے ان کو کیسے ایڈریس کرے، کوئی ذکر نہیں کیا گیا۔ ان میں سے جو کچھ تقاریر ایسی تھیں جو کہ تھوڑے سے مختلف تھے، اس میں سراج الدین حقانی صاحب کی جو تقریر تھی میرے خیال میں بڑا ویل آرٹیکولیٹڈ، کہ اس میں کہا گیا کہ دیکھیں ہر جگہ پہ طالبان کو ہے اس کو ہم نے وہ نہیں کرنا ہے، بلکہ جو لوگ جو کام جانتے ہیں ان کو سامنے آنا چاہیے، مطلب ہے کہ جو کام ٹیکنیکل لوگ ہیں جو کہ وزارتوں کو پہچانتے ہیں، جو کہ اپنے کام جو ہے اس میں وہ ایکسپرٹ ہیں، ان کو سامنے آنا چاہیے اور ان کو وہ کام جو ہے حوالے کر دینی چاہیے، نہ کہ جس طرح ابھی ہے کہ سارے عہدے جو ہے وہ طالبان اپنے ہم لائک مائنڈڈ لوگوں میں وہ تقسیم کر رہے ہیں۔ اور اسی طرح جو ملا یعقوب صاحب تھے اس کا بھی ایک تھا بڑا اچھا کہ ہمیں یہ سوچنا ہوگا، اس نے کہا کہ ہم اپنی خارجہ پالیسی کو کیسے جو ہے وہ فریم کریں، کیسے بنائیں کہ دنیا کے ساتھ ہمیں جو ہے نا تعلقات ہمارے قائم ہو سکے۔ اس نے یہ گلہ کیا کہ ابھی تک باقی دنیا کو چھوڑ دیں، ایک مسلمان ملک نے ابھی تک ہمیں تسلیم نہیں کیا ہے، جو کہ کافی لمحے فکریہ ہے۔ تو میرے خیال میں ان دو کو ہم اگر دیکھیں، اور پھر جو ملا ہیبت اللہ صاحب کی جو اسپیچ ہے اس میں کافی فرق ہے۔ اس طرح ایک اور جو اہم جس نے بات کی تھی خواتین کے حوالے سے وہ فاروق اعظم صاحب نے، جو کہ اس سے پہلے جو تھے ملک کے بڑے وزیر اعظم بھی رہے ہیں کچھ دیر کے لیے، اس کا خطاب تھا کہ دیکھیں جس حکومت کی آدھی آبادی، جس ملک کی آدھی آبادی حکومت کے خلاف ہو، جو خواتین ان کے خلاف ہو، وہ حکومت نہیں چل سکتی۔ اور اس طرح کہ جب تک خواتین کے ساتھ طالبان یا امارت اسلامی کا یہ رویہ ہے، اس وقت تک جو ہے کوئی بھی مغربی ملک یا دنیا کا کوئی بھی ملک جو ہے وہ یہ تصور بھی نہیں کر سکتا ہے کہ طالبان کی حکومت کو تسلیم کرے۔ تو یہ جو میں اگر اوورآل دیکھوں تو جو توقعات تھے اس لوہے جرگے سے، کہ شاید ہم سمجھ رہے تھے کہ طالبان نے لوہے جرگہ اس لیے بلایا ہے تاکہ وہ دنیا کے جو دنیا کے جو تحفظات ہے، جو پڑوسی ممالک کے جو تحفظات ہے، جو اسلامی دنیا کے جو تحفظات ہے، اس کو ایڈریس کرنے کے لیے شاید یہ علماء سے ایک اپروول لیں گے اور ان کو ایک جمع کا کہ پوری جمہور جو ہے وہ یہی چاہ رہی تھی، اسی لیے ہم نے یہ اقدامات کیے۔ تو خواتین کے حوالے سے بھی ان کا رویہ وہی ہے، خواتین پڑھیں گے نہیں، خواتین نوکری نہیں کریں گے وغیرہ، ان کو مارجنلائز کیا جا رہا ہے اور لگ ایسا رہا ہے کہ افغان خواتین کو مکمل طور پر منظر سے غائب کرنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ ان کو ٹھیک ہے برقع پہنانا، ان کو یہ انسٹرکٹ کرنا کہ کس طرح وہ گھر سے باہر نکلیں گی، کس طرح وہ اپنے آپ کو ڈانپیں گی، یہ چیزیں تھیں۔ دوسری بات جو ہمیں وہ یہ ہے کہ دنیا کے کنسرن کے حوالے سے ابھی تک ان کو کوئی وہ احساس، یا میں جو سمجھتا ہوں کہ وہ نہیں ہے کہ ہمیں ابھی گورننس کرنی ہے، ابھی ایک ریزسٹنس فورس نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں تھیں جو میں کہنا چاہ رہا تھا کہ جو توقعات تھے ان توقعات کے برعکس جو ہے لوہے جرگہ نے طالبان کے لیے جن کے بارے میں ایک پرسیپشن تھی کہ شاید ابھی یہ چینج ہے، وہ پرسیپشن جو ہے نا بریک ہو گئی خواتین کے حوالے سے۔ پھر لوہے جرگہ میں کسی بڑے مطلب پرانے جو لوگ تھے جنہیں حکومت پریزیڈنٹ کرزئی صاحب، ڈاکٹر عبداللہ صاحب اور بڑے بڑے نام، اچھے نام جنہوں نے افغانستان کی خدمت کی ہے جہاد کے دنوں میں بھی اور جمہوریت کے دنوں میں بھی، ان سب کو باہر رکھا گیا اور صرف لائک مائنڈڈ جس طرح ان کی ابھی انکلوسیو گورنمنٹ ہے اس طرح کے آل انکلوسیو جرگہ بھی بلایا گیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ان کی امیج کو مزید نقصان پہنچا ہے بجائے سے کوئی فائدہ کے لیے۔ ابھی کرنا کیا چاہیے؟ میرے خیال میں اس وقت مسلم دنیا پہ اور پڑوسی ممالک پاکستان، ایران وغیرہ پہ بہت زیادہ ایک رسپانسبلٹی آتی ہے کہ اگر ان کی اس طرح حکومت چلتی ہے تو یہ نہیں چلے گی، اور گاڈ فوربیڈ اگر افغانستان دوبارہ کیوس میں چلا جاتا ہے، انٹرنل وار میں چلا جاتا ہے، تو وہ ریجن کے لیے، پوری دنیا کے لیے خطرہ بن سکتا ہے۔ تو بیٹر ہے کہ اسلامی دنیا اور پڑوسی ممالک طالبان کے ساتھ انگیج رہے، ان کو کنونس کرے کہ ابھی یہ میڈیول ایرا نہیں ہے، یہ قبائلی ایرا نہیں ہے۔ افغانستان کو آپ ایک قبیلے کی طرح نہیں چلا سکتے، یہ ایک ملک ہے، ایک ریاست ہے۔ دنیا کے ساتھ، دنیا کی جو قومیں ہیں ان کے ساتھ آپ نے جانا ہوگا، جس طرح پہلے والا افغانستان تھا، ان کو کنونس کرنا پڑے گا اس سے پہلے کہ کوئی زیادہ ڈیمیج ہو جائے۔